अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम मस्जिद एम्पलीफायर में इसकी आउटपुट के बारे में मालूमात शेयर करेंगे। ये दोस्तों इस एम्पलीफायर में मास्टर वॉल्यूम से ऑडियो आएगी और ये फीडबैक का ट्रांजिस्टर है, इसमें ऑडियो यहाँ पर इनपुट होगी और ये कैपेसिटर के ज़रिए इस ट्रांजिस्टर के बेस पर ऑडियो जाएगी। ये 330 के की रेजिस्टेंस लगी हुई है जो कि इसके बेस को पॉजिटिव वाली साइड से करंट लेके ऑन करती है। ये 101 पिको यहाँ पर ये ऑडियो को फिल्टर करने के लिए और उसमें आवाज़ को बेहतर बनाने के लिए ये लगाया जाएगा। और ये 5.6 के रेजिस्टेंस जो कलेक्टर को ऑन करने के लिए है और एम मीटर पर ये एक रेजिस्टेंस और ये कैपेसिटर 35 वोल्ट 100 माइक्रोफैरड 1 के रेजिस्टेंस और ये 330 ओम की रेजिस्टेंस ग्राउंड से जाएगी और ये 18 ओम 1 वाट 473 जूल का जो कैपेसिटर है उसको लगेगी। ये फीडबैक यहाँ पे इनपुट हो रही है और ये फीडबैक एम मीटर के अंदर उस ऑडियो को इंजेक्ट किया जाता है। ये 47 के और ये 100 माइक्रोफैरड का कैपेसिटर 101 का पिको का और ये ऑडियो एम मीटर से लेके कलेक्टर से आउट करके इस कपलिंग ट्रांजिस्टर के बेस पर ऑडियो को भेज दिया जाता है और ये कैपेसिटर दरमियान में लगेगा और इस कपलिंग के बेस पर ये ऑडियो जाएगी। यहाँ पर ये ऑडियो इसको हाईफाई किया जाता है और ये पॉजिटिव वोल्ट इस के बेस पर ये यहाँ पे इनपुट आपने 25 से 100 वोल्ट तक कोई भी वोल्ट आप इनपुट कर सकते हैं। और ये जो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं ये आपने अपने वोल्ट के हिसाब से इस्तेमाल कर लेने हैं। 25, 50 या 65 तक तो 10, 47, 52 चलता है। इससे ऊपर जब आप लगाएंगे तो फिर ट्रांजिस्टर 100 वोल्ट के लिए ट्रांजिस्टर चेंज करना है और ये रेजिस्टेंस भी आपने तब्दील करनी है। 100 ओम 220 ओम या अगर 100 वोल्ट दे रहे हैं तो 1K तक आप इसने रेजिस्टेंस को तब्दील करें। ये पॉजिटिव कपलिंग को गया और ये इन ट्रांजिस्टरों के बेस पर ये 27K की रेजिस्टेंस और ये 1.5K की रेजिस्टेंस और यहाँ पे ये 5.6 से अगले ट्रांजिस्टर को और ये कैपेसिटर आपने लगाना है और यहाँ कैपेसिटर को ग्राउंड लगानी है, नेगेटिव नहीं। और ये 4.7 के इसके बेस के ऊपर दी गई है ताकि यहाँ पे नॉइज़ वगैरह ना आए। और ये 56 ओम 1 वाट के रेजिस्टेंस है और इसके साथ 100 माइक्रोफैरड 35 वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है पैरेलल में और इसी की ये साइड पे ग्राउंड वोल्ट होंगे। ये भी ग्राउंड है, इस ट्रांसफार्मर को भी आपने ग्राउंड देने हैं और ये नेगेटिव वोल्ट है और ये पॉजिटिव वोल्ट है। यहाँ पर सिर्फ नेगेटिव ट्रांजिस्टर के ऊपर ही इस्तेमाल होगी या जो रेजिस्टेंस है कपलिंग को की तरफ जो जा रहा है करंट सिर्फ वहाँ पे ही इस्तेमाल होगी, बाकी ये नेगेटिव नहीं इस्तेमाल होगी। तो ग्राउंड ये इन दो जगहों पर भी और ये यहाँ इस कैपेसिटर को भी आपने ग्राउंड ही देनी है। और ये दोस्तों यहाँ पे पॉजिटिव वोल्ट इसको मिले हुए हैं। ये कपलिंग के ऊपर इस कपलिंग ट्रांजिस्टर से ऑडियो आके यहाँ मिली। ये 1K की रेजिस्टेंस लगी हुई होती है। अक्सर आपने देखा है कि कपलिंग ट्रांसफार्मर के ऊपर ही लगा देते हैं, हालांकि ये ट्रांजिस्टर के साथ भी लग सकती है। तो इस कपलिंग को बनाने का तरीका ये 100 वोल्ट की वाइंडिंग डालनी है। 38 से 42 नंबर तक कोई भी तार मिल जाए उससे आप इसको रिवाइंड कर लें। प्राइमरी और सेकेंडरी इसका तरीका मैंने पिछली वीडियो में बताया हुआ है कि कितनी टर्न डालनी है। और ये 20-20 वोल्ट की वाइंडिंग है, इसको डबल तार के साथ रिवाइंड करना है और कैसे इसको इस्तेमाल करना है ये भी मैं अभी इसी वीडियो में आगे बताऊंगा।
یہ یہاں پہ پازیٹیو وولٹ ہیں جو کہ اس ٹرانزسٹر کے کلیکٹر اور اس ٹرانزسٹر کے ایمیٹر پر یہ نیگیٹو وولٹ دیے جائیں گے، اور یہاں پر ہی یہ ایک ریزسٹنس ہے جو کہ 10 اوم 2 واٹ کی ہے، یہ بھی اس نیگیٹو پر ہی لگائی جائے گی، اور نیگیٹو وولٹ اس سپلائی کے صرف یہاں پر ہی استعمال ہوں گے، باقی ایمپلیفائر میں نہیں ہوں گے۔ تو یہ S2 سٹارٹنگ وائنڈنگ کا جو سرا ہے یہاں پہ کنیکشن ہوگا، اور یہ 1 کے 10 واٹ کا بھی کنیکشن یہاں پر ہی ہوگا، اور یہ دوسری سائڈ یہاں پہ 1 کے 10 واٹ کی اور یہ 10 اوم 2 واٹ کی، یہ اینڈ 1 کے اس وائنڈنگ کے آخری سرے کے ساتھ اس کا کنیکشن ہوگا، اور یہ وائنڈنگ کا یہ جو شروع کا سرا ہے یہ اس ٹرانزسٹر کے S1 وائنڈنگ کا جو اس ٹرانزسٹر کے بیس پر لگے گا، جہاں پر اس ٹرانزسٹر کے کلیکٹر کو پازیٹیو وولٹ ملے ہوئے ہیں، اور یہ 1 کے اور یہ 10 اوم کی ریزسٹنس جس کوائل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اس کا N2 جو سرا ہے یہ اس ٹرانزسٹر کے بیس پر لگے گا جس کے ایمیٹر پر نیگیٹو وولٹ ہیں، تو یہاں پر یہ نیگیٹو وولٹ ہوں گے اور اس ٹرانزسٹر کے کلیکٹر پر پازیٹیو وولٹ ملیں گے۔ تو یہ آپ نے اس وائنڈنگ میں دوستو خیال کرنا ہے کہ یہاں پہ آپ نے ان کے بیسوں پر وہ کنیکشن لگانے ہیں جو کہ میں نے ابھی بتائے ہیں۔ اگر آپ یہ کنیکشن الٹ لگائیں گے تو یہ آپ کا ایمپلیفائر نہیں چلے گا اور یہ شارٹ سرکٹ بتائے گا، اور یہ اپنی آڈیو بھی نہیں بنائے گا۔ تو یہاں پر آپ نے اس چیز کا خیال کرنا ہے اور اس کو دھیان سے کنیکشن کرنا ہے تاکہ ایمپلیفائر کام کرے۔ باقی یہ 2 ریزسٹنسیں 10 واٹ 1 کے اور یہ 2 واٹ 10 اوم کی ریزسٹنس ہے، اگر ان کو مسلسل آپ 50 یا 100 وولٹ کا کرنٹ دیے رکھیں گی تو یہ کچھ ٹائم کے بعد جل جائیں گی، تو اس لیے جب آپ ایمپلیفائر بنائیں تو اس میں ابھی یہ کلیہ بھی بتا رہا ہوں، ساتھ آئے گا ابھی، تو اس میں آپ نے ان ریزسٹنسوں کی ویلیو بھی چینج کرنی ہے، اور اگر آپ یہ ویلیو چینج نہیں کریں گے تو ایمپلیفائر کچھ عرصے بعد یہ 2 اوم کی ریزسٹنس 10 اوم کی ریزسٹنس جل جاتی ہے، اور اس وجہ سے پھر یہ ٹرانزسٹر بھی اڑ جاتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ نے ان کی ویلیوز بھی تبدیل کرنی ہے اپنے وولٹیج کے حساب سے، جو بھی آپ اس کو وولٹ انپٹ دے رہے ہیں اس کے حساب سے ریزسٹنس چینج کریں، اور یہ کلیکٹر سے آپ نے آؤٹ پٹ لینی ہے، ایک تو فیڈ بیک کو چلی گئی اور ایک یہ اس ٹرانسفارمر آؤٹ پٹ ٹرانسفارمر کو آ جائے گی، اور یہاں پر آپ نے جتنے وولٹ کا بھی ٹرانسفارمر بنایا ہے تو وہاں پہ آپ نے یہ اس کی آؤٹ پٹ کو دینا ہے، نہ کہ وہی 18 وولٹ یا 25 وولٹ کی لائن پہ، تو یہ گراؤنڈ آ جائے گا، یہ 20 وولٹ جو آپ نے مسجد کے اندر سپیکر استعمال کرنے ہیں ان کے لیے یہ لوپ نکال دیا ہے، اور اگر آپ علیحدہ کوئی اور ایمپلیفائر لگانا چاہتے ہیں تو وہ بھی لگا لیں، اور اگر اسی سے لینا چاہتے ہیں تو یہ یہاں سے آپ 20 وولٹ کی لوپ نکال کے لگا لیں، اور یہ آؤٹ پٹ کیونکہ یہ 24 وولٹ کے حساب سے آپ نے 18 وولٹ پر، اور اگر آپ 35 وولٹ کا بنا رہے ہیں تو 27 وولٹ کی لوپ آؤٹ پٹ کی ٹرانسفارمر کی نکالنی ہے، اور 45 کے لیے 36، 55 کے لیے 45 اور 65 وولٹ کے لیے 55، اور 100 وولٹ سے جب آپ اوپر جا رہے ہیں پھر آپ 75 سے 85 وولٹ کی لوپ نکالنی ہے، اور پھر آپ نے ایسے اس طرح کے ٹرانسفارمر سے سٹیپ ڈاؤن کی لوپیں نکالنی ہوں گی، اور اس کو پھر آپ یہاں پر یہ 80 یا 75 وولٹ کی لوپ نکال کے یہاں پہ کرنٹ دینا ہے، اور یہ آگے آپ کی لائن آؤٹ پٹ کی وائنڈنگ ہے۔ جو مسجد کے سپیکر بہت زیادہ دور ہوتے ہیں، 200 400 500 فٹ یا 1000 فٹ کے فاصلے پر ہیں، تو یہ آپ آؤٹ پٹ لے جا کر وہاں پہ ایک ایمپلیفائر لگائیں، اور اس ایمپلیفائر کی ایگزیکٹلی ان پٹ پر دے کے اس سے آؤٹ پٹ لے کے آپ آگے پھر یونٹیں چلائیں۔ تو یہ زیادہ دور زیادہ فاصلے والی جگہوں پر کیونکہ پھر تار کے اندر اتنی پاور نہیں رہتی، وولٹ بیٹھ جاتے ہیں، تو وہاں پر صرف آپ کو آڈیو چاہیے ہوتی ہے، وہاں پہ آڈیو دے کر اس ایمپلیفائر کو تو پھر وہاں پہ آئی فائی کر سکتے ہیں۔
اور یہ آپ کوئی بھی وولٹ ڈال سکتے ہیں، 100 وولٹ سے اوپر 120 150 170 آپ کے پاس جو بھی جتنی زیادہ دور تار ہے اس کے حساب سے وائنڈنگ ڈال لیں، اور اگر کم بھی ہوئی تو وہاں تک آڈیو پہنچ جائے گی بغیر لوڈ کے، کیونکہ وہاں پر صرف ان پٹ چاہیے۔ تو یہ دوستو ڈایاگرام ہے، جس دوست نے اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو ہمارے فیس بک پیج وا اسٹیبلائزر سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں یا یہاں پہ ہی کیپچر کر لیں۔ اس کے علاوہ دوستو یہ آپ مسجد ایمپلیفائر یہ سیم جو یہ دونوں ٹرانزسٹر بنے ہوئے ہیں، ان کے کلیکٹر اور ایک کا ایمیٹر جڑا ہوا ہے، اور یہ آؤٹ پٹ لے کے ہم نے ٹرانسفارمر کو دی، سیم یہ آپ دیکھیں یہ سرکٹ میں بھی وہی کام ہے، یہ ایمیٹر اور یہ کلیکٹر مل کے یہ سپیکر سے آؤٹ پٹ جا رہی ہے، اور یہ دوسری سائڈ پر بھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کلیکٹر اور یہ ایمیٹر آپس میں جوڑ کے یہ سپیکر آؤٹ پٹ، یہ تو سٹیریو سرکٹ ہے۔ تو اس میں ایک سائڈ پہ آپ ٹرانسفارمر لگا کے آؤٹ پٹ بھی بنا سکتے ہیں یا ڈائریکٹ 24 وولٹ بھی آؤٹ پٹ لے سکتے ہیں، اور اسی طرح یہ مونو سرکٹ ہے، اس میں بھی یہ کلیکٹر آ رہا ہے اور یہ اوپر سے ایمیٹر دونوں کو جوڑ کے یہ یہاں پر سپیکر کی آؤٹ پٹ لے کے آپ مسجد کے اندر کے جو سپیکر ہیں وہ چلا سکتے ہیں، اور اگر آپ بڑے چلانا چاہ رہے ہیں تو یہ ٹرانزسٹر اتار کے بڑے ہیٹ سنک پہ لگا لیں اور ان کی تعداد زیادہ کر لیں، 2 4 6 6 پیرلر میں جو بھی لگانا ہے ان کو کر لیں، اور اس سے آؤٹ پٹ ٹرانسفارمر کو جو ابھی ٹرانسفارمر آپ کو دکھایا ہے یہ سیم اسی طرح سنگل وائنڈنگ والا اس کو لگے گا، کیونکہ پہلے جو میں نے پچھلی ویڈیوز پہلے کی بنائی ہوئی ہیں اس میں ڈبل ان پٹ ہے، سپلائی تو اس کی سنگل ہوتی ہے لیکن اس کو ڈبل ان پٹ آؤٹ پٹ ملتی ہے تب وہ چلتا ہے۔ تو یہ آپ نے اس طرح کا سنگل ٹرانسفارمر بنانا ہے، اور اس کو یہاں پر 18 وولٹ کی وائنڈنگ کی جگہ پہ آڈیو ان کرنی ہے، اور باقی آپ اپنی مرضی سے آگے لپیں وولٹ نکال لیں۔ اور یہ سرکٹ دوستو بہت ہی آسان ہے، یہ کیونکہ یہ اسٹیریو ہے، ایک سائڈ سے آپ اسٹیریو کو اگر لگانا چاہتے ہیں تو ایک سائڈ کے اندر کے سپیکر استعمال کر لیں، اور ایک سائڈ سے آپ ٹرانسفارمر لگا کے آؤٹ پٹ استعمال کر لیں۔ تو یہ دوستو کلیہ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہاں پہ یہ ان پٹ پر آپ نے 800 ٹرنز دینی ہے، آپ کو کوئی بھی گیج کی تار مل جاتی ہے 38 نمبر سے لے کے 42 نمبر کے درمیان کوئی بھی تار، یہ ضروری نہیں کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں 42 بتائی ہے تو آپ 42 ہی لے لیں، جو آسانی سے مارکیٹ سے مل جاتی ہے وہ لے لیں، اور اس سائز کا ٹرانسفارمر لے لیں، اور یہ سیکنڈری والی سائڈ پہ آپ نے ڈبل تار سے اس کی ریوائنڈنگ کرنی ہے تاکہ دونوں سائڈ کی اوم برابر رہیں۔ یہ سٹارٹ 1 ہے اور یہ اینڈ 1 ہے، اور اسی طرح یہ سٹارٹ 2 ہے اور یہ اینڈ 2 ہے۔ یہاں پر یہ اینڈ 1 اور سٹارٹ 2 کو آپس میں جوڑ دینا ہے، جب ان دونوں کو جوڑیں گے تو یہ سنٹر کی لوپ بن جائے گی، سیم اس طرح۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وائنڈنگ سٹارٹ 1 ہے، یہ وہاں سے شروع ہوئی، یہ اینڈ ہو گئی، اور یہاں سے ہی اب دوسرا سرا پھر اگلی وائنڈنگ کا شروع ہوگا، اور یہ سٹارٹ اینڈ 2 آ گیا، سٹارٹ 2 اور اینڈ 2، اور یہ جب ٹرانسفارمر کی شکل میں آئے گی تو اس کی یہ صورت بن جائے گی۔ تو آپ نے ایک سائڈ پر یہ سٹارٹ 1 کی وائنڈنگ جب سٹارٹ ہوئی اور یہ اینڈ 1 یہاں پہ 20 وولٹ کی وائنڈنگ آ کر ختم ہو گئی، تو اس کو اس طرح سے آپ نے دونوں تاروں کو علیحدہ کر لینا ہے، اور اسی طرح پھر سٹارٹ 2 اور یہ سٹارٹ اینڈ 2 آ گیا، تو یہاں پر 0 وولٹ اور یہ 20 وولٹ، اور یہ دونوں 0 اور یہ 20، ان دونوں کو جب ہم آپس میں جوڑ کر 800 ٹرن 100 وولٹ والی سائڈ پہ ہم نے 100 وولٹ ان پٹ کرنے ہیں، تو ہمارے پاس یہ سٹارٹ 1 سے لے کے اینڈ 2 تک 40 وولٹ بننے چاہیے، 20 وولٹ دونوں سائڈوں پہ آئیں، اور یہ دونوں ہم نے درمیان والے جو پوائنٹ ہیں ان کو آپس میں جب جوڑ دیں گے تو پھر یہ ہمارے پاس 40 وولٹ آنے چاہیے، اگر وولٹ کم آئے تو پھر یہ تار کے کنیکشن آپ چینج کر لیں۔ تو یہ
दोस्तों सेम इस तरह से है। और ये आगे आ गया ये डायग्राम। यहाँ पे मैंने अब इस ट्रांजिस्टरों को लगाने का कुछ थोड़ा सा तरीका बताया है। तो ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक साइड पर ये पॉजिटिव ट्रांजिस्टर वाली साइड है, और ये कपलिंग ट्रांसफार्मर से ये यहाँ पे इनपुट वोल्टेज किए गए हैं बजरिया रेजिस्टेंस, और इसके दरमियान ये आउटपुट। और ये ट्रांजिस्टर आप चाहे 2, 4, 6, 10, 15, ये 20 भी लगाएं। एक दोस्त बता रहे थे जी हमने 24 लगाए हैं। आप 24 लगा लें, जो मर्जी है कर लें। ये सब पैरेलल में इसी तरह से ट्रांजिस्टर लगेंगे, और जितने ज़्यादा भी करेंगे कोई इतना ज़्यादा ख़ास फ़ायदा नहीं है। आप ये बस 5 भी लगा लें, वो भी काफ़ी हैं। और वोल्ट जब आप ज़्यादा कर लेंगे तो आपके एम्पलीफायर की पावर ज़्यादा बढ़ जाएगी। जब वोल्ट कम होंगे तो ज़्यादा एम्पेयर इस्तेमाल होते हैं। तो यहाँ पर ये 1K की रेजिस्टेंस लगी हुई है, और ऊपर से 10 ओम, और ये 1K पॉजिटिव वाली साइड से आई है, और ये 10 ओम की आउटपुट वाली साइड से इसको कपलिंग की तरफ दी है। और यहाँ से कपलिंग ट्रांसफार्मर के अंदर से जब ये वाइंडिंग से करंट जा रहा होता है तो ये नेगेटिव की जो रेजिस्टेंस लगी हुई होती हैं, ये नॉइज़ को बंद करने के लिए, जब आपकी आवाज़ नहीं आ रही होती तो ट्रांजिस्टर के बेस के ऊपर जो फालतू इजाफी वोल्ट जा रहे हैं ये उसको रोक रही होती है। तो ये इसलिए रेजिस्टेंसें इस्तेमाल की गई हैं। और जब इसमें कपलिंग में ऑडियो इन होती है तो नेगेटिव ट्रांजिस्टर के ऊपर नेगेटिव के लिए पॉजिटिव बना के भेजी जाती है, और पॉजिटिव वालों के लिए भी उस बेस को ऑन किया जाता है। यहाँ पे आउटपुट AC बनाई जाती है। तो ये आपने आउटपुट ट्रांसफार्मर को यहाँ पर 0 भी लिखा हुआ है, ये यहाँ पे ग्राउंड की तार लगानी है, और लूप आपने इस तरह इस्तेमाल करनी है। ये इसका चार्ट है। जब आप 24 वोल्ट के लिए बनाएंगे तो यहाँ पर आपने आउटपुट ट्रांसफार्मर की 18 वोल्ट पर लूप निकालनी है, और इसी हिसाब से आपने 1K 10 वाट की रेजिस्टेंस और 10 ओम 2 वाट की रेजिस्टेंस इस्तेमाल करनी है। और जब आप 35 वोल्ट के लिए बना रहे हैं तो फिर आपने 27 वोल्ट की लूप निकालनी है, और ये 1.5K और 15 ओम की रेजिस्टेंस। 45 वोल्ट के लिए 36 वोल्ट आउटपुट, 2.2K और 20 ओम। 55 वोल्ट के लिए 45 वोल्ट की लूप, 2.7K और 25 ओम की रेजिस्टेंस। 65 वोल्ट के लिए आपने आउटपुट ट्रांसफार्मर 55 वोल्ट की लूप निकालनी है, और 3.3K 10 वाट और 30 ओम 2 वाट। ये 100 वोल्ट के लिए आपने 75 से 85 वोल्ट पर लूप निकालनी है। 5.6K 10 वाट की रेजिस्टेंस इस्तेमाल करें, और दूसरी 50 ओम 2 वाट में। तो ये दोस्तों मैंने यहाँ पे ये चार्ट बना दिया है। आप इसके मुताबिक रेजिस्टेंस इस्तेमाल करें, क्योंकि जब वोल्ट बढ़ते हैं तो यहाँ पे रेजिस्टेंस की वैल्यू भी चेंज करना ज़रूरी है। क्योंकि हमारे यहाँ बस एक जिस बंदे ने कुलिया बना दिया है सब उसको कॉपी कर रहे हैं, किसी ने कुछ भी चेंज करने की कोशिश नहीं की। क्योंकि जब इसको चेंज नहीं करेंगे 10 ओम और 1K की जब रेजिस्टेंस रहेगी तो ये मस्जिद में तो सिर्फ अजान होती है, इसलिए एम्पलीफायर कुछ ज़्यादा अरसा चल जाते हैं। और अगर वो रोज़ाना मसलसल इस्तेमाल हों तो आए रोज़ ये ट्रांजिस्टर इनके जल जाएंगे। तो इसलिए रेजिस्टेंसों को भी आपने चेंज करना है, और आउटपुट ट्रांसफार्मर भी आपने वोल्टेज के हिसाब से डिज़ाइन करना है। और ये 24 वोल्ट जब लगाएंगे तो 18 वोल्ट, और जो आप ज़्यादा वोल्ट के बना रहे हैं तो आपने आउटपुट ट्रांसफार्मर के ऊपर भी उसी तर्ज से लूप आगे निकाल लेनी है, और उसमें से स्टेप डाउन या स्टेप हाई की लूपें आप निकाल लेंगे, और एम्पलीफायर आपकी मर्ज़ी के मुताबिक आउटपुट देगा।
تو نیکسٹ انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ پھر دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرتہ. صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم.